آج کا سوال سورہ القصص آیت نمبر 14 سے 21 کے درمیان موسیٰ علیہ السلام کی کتنی دعاؤں کا ذکر ہے؟ آپشنز ہیں اے 1، بی 3، سی 5، ڈی 11۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، فرعون کے گھر میں موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے کس نے ان کی والدہ کا ذکر کیا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، موسیٰ علیہ السلام کی بہن۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔